ناظرین کریم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بہرحال اس وقت حرم امام رضا علیہ الصلوۃ والسلام سے آپ کی خدمت میں ہوں، اور بہرحال عید کی مبارکباد آپ سبھی حضرات کو تہ دل سے پیش کرتا ہوں. عالم پروردگار آپ سب کو مبارک کرے. یہ دن، یہ راتیں، یہ ایام پروردگار بہت بہت مبارک کرے. اور علی ٹی وی کی طرف سے آپ سبھی حضرات کو اس وقت تبریک و تہنیت پیش کرتا ہوں کہ تمام علی ٹی وی والے جو پورا گروپ اس وقت بہرحال یہ زحمتیں کر رہا ہے، ان سب کی طرف سے آپ سبھی حضرات کو حدیث تبریک پیش کرتا ہوں اس عید کی. اور امید ہے کہ انشاءاللہ عیدی آپ نے لے لی ہوگی. عیدی سے مراد یہ نہیں کہ پیسہ لے لی، بہرحال عیدی کہتے ایک مہینہ کی وہ زحمت جو آپ نے اور ہم نے جو کی ہے، ایک مہینے کی زحمت، وہ روزے رکھے گئے، یعنی جسم، روح، ساری چیزوں کی جو اذیتیں رہیں، بہرحال اس کے عیدی لینے کا دن یہی دن تھا جس دن عیدی لینا چاہیے تھی. یہ آج کا وہ دن ہے. انشاءاللہ امید ہے کہ ہماری اور آپ کی عیدی ہمارے زمانے کے امام کا ظہور ہو، مولا کا ظہور ہم سب کی عیدی قرار پائے. بہت پیاری حدیث ہے مولا امیر المومنین صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ مولا امیر المومنین صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ کل یوم لا یعصی اللہ فہو عید. ہر وہ دن کہ جس دن گناہ نہ کیا جائے وہ عید کا دن ہے. لیکن اکثر معاشرے میں ایسا ہوتا ہے کہ عید کے دن لوگ زیادہ سے زیادہ گناہ کرتے ہیں. یعنی جس دن یہ آدمی کو گناہوں سے بچنا چاہیے، جس دن خداوند عالم نے مبارک جس دن کو دن قرار دیا ہے، لیکن اس دن لوگ بہرحال گناہوں میں اکثریت تو نہ کہوں گے، لیکن بالآخر دیکھا ہے آنکھوں سے کہ پورے مہینے ساری چیزوں کو آدمی کوشش کرتا ہے کہ ان محرمات کو جو پورے ایک مہینے کی عادت ہو گئی تھی کہ وہ انجام نہ دیا جائے. لیکن جیسے ہی رمضان ختم ہوتا ہے، رمضان ختم ہوتے ہی وہ ساری چیزیں دوبارہ اپنے روال پہ آ جاتی ہیں. ایسا نہیں ہونا چاہیے. ایک مہینہ جو ہم نے عادت کر رکھی ہے اپنی زبان کو پاک کرنے کو، اپنے نفس کو پاک کرنے کو، اپنے جسم کو پاک کرنے کو، یعنی ہر وقت اگر کوئی ہم کسی کو کچھ برا کہنا چاہتے تھے، کسی کی بے احترامی اگر کرنا چاہتے تھے، تو فوراً یاد آ جاتا تھا کہ ماہ رمضان ہے. کسی بچے کو اگر ڈانٹتے تھے تو یاد آ جاتا تھا ماہ رمضان. کسی اپنے چھوٹے کو اگر ڈانٹتے تھے تو یاد آ جاتا تھا ماہ رمضان. ہر چیز، یا کسی گناہ کی طرف بھی اگر ہاتھ آگے بڑھتا تھا تو اس وقت یاد یہ کر لیتے تھے کہ ماہ رمضان چل رہا ہے. کہ جو چیزیں ہم نے ماہ رمضان میں عادت کی ہیں، انشاءاللہ کوشش کریں ہم کہ وہی چیزیں پورے سال ہم انشاءاللہ انجام نہ دیں، تب یہ ہمارے لیے کامیابی ہے، تب یہ ہمارے لیے بلندی ہے. انشاءاللہ امید ہے پروردگار سے، معصومین سے، اہل بیت اطہار سے، چارد معصومین سے کہ پروردگار تمام گناہوں سے ہم سب کو محفوظ رکھے اور گناہوں سے بچائے. اور بہرحال دعا ہمیشہ یہ رہی ہے کہ بہرحال کسی بھی جگہ رہوں، آپ سب کی طرف سے نائب زیارہ دعا گو رہتا ہوں. اس وقت بھی بہرحال یہ پروگرام جو آپ لوگ اس وقت دیکھ رہے ہیں علی ٹی وی کے اوپر جو یہ نشر کیا جا رہا ہے کہ علی ٹی وی سے پروگرام دیکھا جا رہا ہے، یہ چینل کہ ہر ولادت، ہر شہادت، ہر مناسبت کے اعتبار سے الحمدللہ اپنے پیغام کو پوری دنیا میں نشر کر رہا ہے، اہل بیت اطہار کے پیغام کو پوری دنیا میں نشر کر رہا ہے. کہ انشاءاللہ امید ہے کہ جس طرح سے یہ لوگ یہ زحمتیں کر رہے ہیں، یہ علی ٹی وی والے، کہ انشاءاللہ یہ زحمتیں ہمیشہ اسی طریقے سے بہرحال کرتے رہیں. اور امید ہے جیسے آج یہ اس وقت یہ یہاں دیکھا رہا، پوری دنیا میں جگہ جگہ پہ دیکھا جائے. میں بہرحال ایک مرتبہ پھر علی ٹی وی کی طرف سے اور تمام اس کے کارکنان اور اس کے کام کرنے والے جتنے حضرات ہیں، سب کی بہرحال جو حضرات ہیں ان سب کی طرف سے آپ سبھی حضرات کو بہت بہت حدیث تبریک پیش کرتا ہوں. اور امید ہے کہ اس مولا سے، مولا امام رضا علیہ الصلوۃ والسلام سے، کہ آقا کی بارگاہ میں کھڑا ہوا ہوں کہ مولا امام رضا علیہ الصلوۃ والسلام جو آپ کی حاجتیں ہیں، جو شرعی حاجتیں ہیں،
انشاءاللہ اسے مولا عنایت کریں. امید ہے کہ جو مریض اور بیمار ہیں بحق امام رضا غریب بحق چار دماسوین پروردگار تمام مریضوں کو صحت عاجلہ اور صحت کاملہ عنایت کرے. پروردگار پالنے والے ہمارے جوانوں کی اصلاح کر دے معبود. پروردگار بہرحال بہت سے اپنے بچوں کی شادی بیاہ کے لیے ازدواج کے لیے جوانوں کے مشکلات ہیں اس وقت, بہرحال بارگاہ مولا رضا میں ہیں, آقا کی بارگاہ میں ہیں. دعا کرتے ہیں پالنے والے یہ میرے معبود کہ ہمارے جوانوں کی جو مشکلات ہیں پروردگار ان سب کو برطرف کر دے. پالنے والے بحق اہل بیت, بحق چار دماسوین, بحق مولا رضا قریب, پروردگار ہمارے زمانے کے امام کا ظہور کر دے. اور جن کے دلوں میں مولا کے معصومین کی زیارت کی تمنا ہے ان سب کو بارگاہ معصومین میں آنا نصیب کر دے. انشاءاللہ آپ بھی اس حقیر کو دعا میں یاد رکھیے گا اور میں بھی انشاءاللہ دعا گو ہوں. چلے اجازت چاہتے ہیں, انشاءاللہ پھر ایسے ہی کسی معصوم کی بارگاہ میں آپ سب سے ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اجازت چاہتا ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.